زرسانگا کو پشتو فوک میوزک کی پہچان سمجھا جاتا ہے. انہوں نے فن موسیقی کو اپنی عمر کے 50 سال دیے, سینکڑوں گیت گائے, حکومت اور نجی اداروں سے بھی بے شمار ایوارڈ حاصل کیے. بیس سال کی عمر سے یہ فن شروع کیا. میں نے اپنا پہلا گانا ریڈیو پاکستان پشاور میں گایا. اس وقت ریڈیو اسٹیشن پرانی کچہری کے پاس تھا. جب میں نے ریڈیو میں گانا ریکارڈ کیا تو کیسٹ کی ریل ٹوٹ گئی. وہاں موجود پروڈیوسر نے کہا کہ آپ بغیر آڈیشن کے ریڈیو میں آئیں گے اور گانے گائیں گے. زرسانگا کو شہرت بھی ملی اور ملک ملک گھومنے کا موقع بھی, لیکن معاشی آسودگی کا احساس نہیں مل سکا. اب مسئلہ یہ ہے کہ میرا کوئی ذریعہ آمدن نہیں. کام نہ ہونے کی وجہ سے میں اور میرا سارا خاندان گھر بیٹھے ہیں, جس سے میرے بچوں کی زندگی متاثر ہو رہی ہے. پشتو غزل کا بادشاہ کہلانے والا ایک بڑا نام خیال محمد کا ہے. انہوں نے ساری زندگی محبت اور امن کے گیت گائے. پشتو موسیقی کے لیے خدمات پر انہیں صرف پاکستان سے نہیں افغانستان سے بھی ایوارڈ سے نوازا گیا. ان دنوں فالج کا شکار ہیں اور ویل چیئر پر زندگی گزار رہے ہیں. آج تک تقریباً 80,000 گانے گائے. جب تک مجھے فالج کا اٹیک نہیں ہوا تھا میں فن موسیقی سے وابستہ رہا اور خدمت کرتا رہا. اب یہ فالج میری مجبوری بن گئی ہے. خیال محمد کہتے ہیں کہ پشتو موسیقی کا ذوق رکھنے والے آج بھی ان کے گیتوں پر سر دھنتے ہیں, لیکن کئی دوسرے فنکاروں کی طرح انہیں بھی ان کے گیتوں پر کوئی رائلٹی نہیں دی جا رہی. لوگ میرے کیسٹ سٹڈی کرتے ہیں اور اس سے اپنا کام نکلواتے ہیں. اگر کوئی ان سے پوچھے کہ تمہارا استاد کون ہے تو وہ فخر سے کہتے ہیں میرا کوئی استاد نہیں ہے. ہارون رشید ایک جانے پہچانے سنگر ہے. یہ کہتے ہیں کہ گلوکاروں کے بدتر معاشی حالات کی بڑی وجہ پاکستان میں کاپی رائٹس کے قانون پر عمل درآمد کا نہ ہونا ہے. جب گانے ریڈیو میں پلے ہوتے ہیں, جب سانگز میوزک ویڈیوز ریڈیو اسٹیشنز کو ملتے ہیں, ٹی وی چینلز کو ملتے ہیں, وہ آگے آرٹسٹ کو پے نہیں کرتے, رائلٹیز پے نہیں ہو رہی. اس وجہ سے آرٹسٹ بہت زیادہ سفر کر رہے ہیں. ہارون رشید نے ایسے گلوکاروں کی مدد کے لیے ایک انفرادی کوشش کا آغاز کیا ہے, مگر ان کے خیال میں جب تک بڑے ادارے فنکاروں کو ان کے کام کی رائلٹی ادا کرنے پر راضی نہیں ہوتے تب تک فنکار کے حالات بہتر نہیں ہو سکتے. جو سب سے بڑا ایشو یہ ہے کہ جو براڈ کاسٹرز ہیں, ریڈیو چینلز اور این ٹی وی, ان کو ایک رائلٹی پیمنٹ اگری ٹو اے رائلٹی پیمنٹ فار میوزیشنز, کمپوزرز اینڈ آرٹسٹس. کاپی رائٹس کا قانون دنیا کے کئی ملکوں میں فنون لطیفہ سے متعلق افراد کے حقوق کا تحفظ کرتا ہے اور یقینی بناتا ہے کہ فنکار کا فن اور بینک اکاؤنٹ عمر بڑھنے کے ساتھ خالی نہ ہونے پائے.